لوگوں کو تربیت کیا پیش کر رہا ہوں کہ چھ مہینے ہی میری حال کیا بیوی نے سال بھر بعد تو شاید کبھی خواب میں ملے چھ مہینے ہی میری حال کیا بیوی نے سال بھر بعد تو شاید کبھی خوابوں میں ملے اس طرح رکھتی ہے وہ ہم کو دبا کر گھر میں جس طرح سوکھے ہوئے پھول کتابوں کو جس طرح سوکھے ہوئے پھول کتابوں میں ملے اور پھر کوئی نیا ناچ نچانے کے لیے آپ کچھ دیر مجھے الو بنانے کے لیے آپ اتوار کی چھٹی بھی ہے فرصت ہوں میں بھی ٹھہرے ہی صحیح کچھ تو دکھانے کے لیے آپ پھر کوئی نیا ناچ نچانے کے لیے آپ کچھ دیر مجھے الو بنانے کے لیے آپ اور اتوار کی چھٹی بھی ہے فرصت ہوں میں بھی ٹھہرے ہی صحیح کچھ تو دکھانے کے لیے آپ اور دیکھے کہ دورے شراب ناب کا منظر ہی لے چلے پیمانا جاہو شیشہ ساگر ہی لے چلے تو بھی تو دیکھے کہتی ہے رنبو کی زندگی آئے شب فراق تجھے گھر ہی لے چلے دورے شراب ناب کا منظر ہی لے چلے پیمانا جاہو شیشہ ساگر ہی لے چلے اور تو بھی تو دیکھے کہتی ہے رنبو کی زندگی آئے شب فراق تجھے گھر ہی لے چلے اور دیکھے کہ سو کے چہرے پہ سفید جو ہے بادہ دیکھیے یوں بنایا جاتا ہے باتی کو تازہ دیکھیے ان کے چہرے میں سفیدی میں تازہ دیکھیے یوں بنایا جاتا ہے باتی کو تازہ دیکھیے جا رہے ہیں جینس پہنے 10 کلو کے شیر کا کس قدر ہے خوبصورت یہ جنازہ دیکھیے کس قدر ہے خوبصورت یہ جنازہ دیکھیے اور دیکھیں کہ ایک جنازہ دیکھ کر بیٹے نے پوچھا باپ سے ابا جی یہ مرنے والا جائے گا پھر کدھر باپ بولا جس جگہ روٹی ہوا پانی نہیں جا رہا ہے یہ وہاں ہے دل لگتے جگر سن کے بیٹے نے بڑی معصومیت کے یوں کہا کہ ہمارے گھر کو ہے ابا جنازے کا سفر ان کے بیٹے نے بڑی معصومیت کے یوں کہا کہ ہمارے گھر کو ہے ابا جنازے کا سفر اور دیکھیں کہ آج کل عاشقوں کے ساتھ کیا کیا سلوک ہو رہا ہے مختلف چینلوں پر ہم دیکھتے رہتے ہیں تو اس پر سندر میں یہ کہ رقیبوں نے مجھے چاروں طرف سے اس طرح گیا کہ میری بے رسی پر رابطہ چلتوں کو کیا رہا میں جب اس کے محلے میں پیٹا تو لڑکیاں بولی بڑی مشکل سے جس کی بے کرائے تو کرا رقیبوں نے مجھے چاروں طرف سے اس طرح گیا میری بے رسی پر رابطہ چلتوں کو کیا رہا میں جب اس کے محلے میں پیٹا تو لڑکیاں بولی بڑی مشکل سے جس کی بے قراری کو کرایا اور پکڑا پولیس میں خوابوں کی دنیا نکل گئی ڈنڈے دیے دکھائی جہاں تک نظر گئی پکڑا پولیس میں خوابوں کی دنیا نکل گئی ڈنڈے دیے دکھائی جہاں تک نظر گئی تھانے میں رہ گئی کہ تیرے گھر کے سامنے میں جھک کے ڈھونڈتا ہوں جوانی کدھر گئی تھانے میں رہ گئی کہ تیرے گھر کے سامنے میں جھک کے ڈھونڈتا ہوں جوانی کدھر گئی اور پھر دیکھے کہ پھر مقدر نے کیا ایک کنوارے سے مذاق سمجھا جس لڑکی کو سستا کوئی مہنگی نہیں راز اب جا کے بولا اس کی جھکی نظروں کا جس کو شرمندگی سمجھتا تھا وہ مہنگی سمجھا جس لڑکی کو سستا کوئی مہنگی نکلی اور راز اب جا کے کھلا اس کی جھکی نظروں کا جس کو شرمندگی سمجھتا تھا وہ مہنگی لیکن یہ عبارت گیٹ پر ایک چرچ کے تحریر تھی یہ عبارت گیٹ پر ایک چرچ کے تحریر تھی تھک چکے ہوں گھر گناہوں سے بند کرائی یہ عبارت گیٹ پر ایک چرچ کے تحریر تھی تھک چکے ہوں گھر گناہوں سے بند کرائیے اس کے نیچے ہی لپسٹک سے کسی نے لکھ دیا اور تھکے اثر نہ ہو میرے گھر پر آئیے دونوں
दोनों इनके तलाश करते रहे इन कामिनी चारपाई की, तो देखिए कि एक नंद के लिए फरमाइश है मोहतरम शेख मकबूल साहब की, नंद का अरमान है मुर्दा जी की बीवी का जवाब कि चौथी शादी करके मुल्ला जी बहुत शादा हो गए, अपनी किस्मत की बुलंदी देखकर नादा हो गए, यूं जवानों की तरह लाए दुल्हन को साथ में, आ गई तो जैसे सुल्ताना कहीं के हाथ में, पहले ही दिन सारे घर का जायदा उसने लिया, अपने शौहर की नजर का जायदा उसने लिया, चार किले सात कमरे में नजर आए उसे, तीन किलों पर दुपट्टे भी नजर आए लगे, मुल्ला जी तो उसने पूछा ये दुपट्टे किसके हैं, यह है किस किस की निशानी, ये हथिये किसके हैं, मुल्ला जी ने जो दिया उसके सवालों का जवाब है मेरी प्यारी दुल्हन साहब महताब बेगमा से साबिका जो इस जहाँ से उठ गई, ये दुपट्टे हैं उन्हीं की यादगार दिन नशीन, जब तुम इस दुनिया से उठ जाओगे ये जाने जहाँ तब तुम्हारा भी दुपट्टा डाल दूंगा मैं यहाँ, जब तुम इस दुनिया से उठ जाओगे ये जाने जहाँ तब तुम्हारा भी दुपट्टा डाल दूंगा मैं यहाँ, बोलिएगा मौत के पंजे में शोहर आएगा अब दुपट्टे का नहीं तुम्हारी का नंबर